गुजरात की तहसील खारिया में सजा शतरंज का मेला। गुजरात चेस एसोसिएशन के ज़ेरे एहतमाम खारिया के मकामी रेस्टोरेंट में मेल, फीमेल और जूनियर शतरंज चैंपियनशिप का इनकाद किया गया। तकरीब के मेहमान हुसूसी सेक्रेटरी जनरल चेस एसोसिएशन ऑफ पंजाब राजा गोहर इकबाल और अरशद अली बेगा थे, जबकि उम्मीदवार MPA अखलाक रनिया, मोहम्मद नसीर एडवोकेट, फरहान गुज्जर और शेरोज अली सुपरा ने हुसूसी शिरकत करते हुए तहसील चैंपियन खारिया आसफ खान अच्छी, तहसील चैंपियन गुजरात मोहम्मद शौकत, तहसील चैंपियन जयपुर मोहम्मद अनील और तहसील चैंपियन सरायलमगीर का एजाज हासिल करने वाले सुलमान तस्लीम को अवार्ड से नवाजा। जूनियर चैंपियनशिप में अमीर हमजा, वुमेन चैंपियनशिप में रुखसाना रफीक और ओपन कैटेगरी में हाजा तारक ने चैंपियन डिस्ट्रिक्ट गुजरात का एजाज हासिल किया। चेस एसोसिएशन पंजाब के सेक्रेटरी राजा गोहर इकबाल और अरशद अली बेगा ने खिताब करते हुए सदर गुजरात एहसानुल हक की लाजवाल खिदमात पर भरपूर खराजे तहसीन पेश किया और इस शानदार इवेंट पर मुबारकबाद पेश की। उनका कहना था कि पंजाब भर में गुजरात एसोसिएशन शतरंज के फरोग के लिए हर महाज पर सफ़े अव्वल का किरदार अदा कर रही है। ये सब चीज़ें मेरी अल्लाह की अनायत हैं और मैं दुआ करता हूँ कि हमारी मोहब्बतें अल्लाह ताला इसी तरह सलामत रहें कि ये जो महफिलें होती हैं बेसिकली ये लोगों को इकट्ठा करने के एक बहाने होते हैं, क्योंकि ऑलरेडी मैं खुद स्पोर्ट्स से हूँ और एहसानुल हक साहब को पता है कि मैं क्रिकेट के लिए कुछ कर रहा हूँ पाकिस्तान में, तो मुझे पता है कि ये कितना मुश्किल काम है दोस्तों को इकट्ठा करना और इस तरह के प्रोग्राम ऑर्गेनाइज करना। मेरी पहली ये मतलब है मैं कह सकता हूँ कि मैं पहली दफ़ा किसी ये चेस के प्रोग्राम में आया हूँ। ये ज़हीन लोगों का काम है, मुझे पता नहीं मैं क्या आप इसका जवाब क्या दूँ। ये आप जैसे जो ज़हीन लोग बैठे हैं ये वो ही बता सकते हैं कि इसको कैसे ऑर्गेनाइज करना चाहिए, लेकिन मेरी नज़र में एहसानुल हक साहब ने खारिया में कमाल कर दिया, अपना हक अदा किया कि बहुत ज़बरदस्त उन्होंने किया। दूसरी रह गई कमियों की बात। कमियां यार रह जाती हैं, कमियों का कोई मसला नहीं है। कमियां जो छोटी मोटी होती हैं उनमें मैं समझता हूं वो कोई आपके इरादे या आपके मिशन को रोक नहीं सकती, और कमियां ही इंसान को सिखाती हैं कि इंसान ने आगे कैसे बढ़ना है। इस बात पे भी मैं एहसानुल हक साहब को मुबारक पेश करता हूं इस कामयाब प्रोग्राम पे, और मैं उम्मीद करता हूं कि ये खारियां के लिए एक बहुत बड़ी नई उम्मीद है ज़हीन लोगों के लिए, और मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट इस पे खुद भी वर्क करूंगा कि मैं भी आपके साथ बैठ के टेबल पे कुछ सीख सकूं आपसे। और मैं आप सबको पूरी टीम को मुबारक पेश करता हूं, और मेरी अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको और हमें हमेशा हिम्मत दे कि हम इस तरह की महफिलें सजाते रहें और एक दूसरे के दुख दर्द में शामिल होते रहें और एक दूसरे की खुशियों को सेलिब्रेट करते रहें। आप सबकी मोहब्बतों का और एहसानुल हक साहब आपके बुलाने का बहुत शुक्रिया, मेहरबानी। और मैं यकीनन आप सब लोगों को मुबारकबाद पेश करता हूं कि गुजरात डिस्ट्रिक्ट चेस एसोसिएशन जिस तरह से मुसलसल हर साल अपने इवेंट्स को ऑर्गेनाइज कर रही है और हर मरतबा बेहतर अंदाज में अपने इवेंट को ऑर्गेनाइज कर रही है, इस पे उनके सदर जनाब एहसानुल हक साहब, जनरल सेक्रेटरी जनाब अमीन साहब और बाकी तमाम जो टीम मेंबर्स हैं वो मुबारकबाद और सताइश के मुस्तहिक हैं। मैं चाहूँगा कि आप सबसे पहले इनको दाद दें और भरपूर तालियों से। इवेंट को कंसीव करने से लेके ऑर्गेनाइज करने तक के जो मराहिल हैं उनसे बखूबी वाकिफ़ हैं, क्योंकि नेशनल लेवल के इंटरनेशनल लेवल के इवेंट्स करवाए हैं, और खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान भर में तकरीबन 200 से ज़्यादा इवेंट्स ऐसे हैं जिन्हें कि हमारी इस टीम ने ऑर्गेनाइज किए हैं, और अंदाज़ा होता है कि स्पॉन्सरशिप इंगेज करने से लेके खिलाड़ियों के साथ कोऑर्डिनेशन, उसके बाद जो हमारे मेहमानाने गिरामी हैं उनको ऑन बोर्ड रखना और फिर इवेंट को एग्जीक्यूट करना, इसके लिए एक मुकम्मल टीम, एक कोऑर्डिनेशन की ज़रूरत है, जो मैं ये समझता हूँ कि मेरे 36 ज़िला में से जो सबसे बेहतरीन कोऑर्डिनेशन है वो गुजरांवाला और गुजरात डिस्ट्रिक्ट में है, और अगर इन दोनों का मुआवजा किया जाए तो ज़्यादा जो डाई हार्ट वर्कर्स हैं वो गुजरात डिस्ट्रिक्ट के हैं। आप सब लोग मुबारकबाद समझते हैं। चेस हमारे लिए एक खेल तो है, लेकिन इस खेल के साथ साथ हमारा एक मिशन भी है
کہ ہم نے قوم کے بچوں کو، قوم کے نوجوانوں کو، قوم کی خواتین کو سوچنا سکھانا ہے. کوگنیٹو سکلز ڈیولپمنٹ کے لیے جناب دنیا بھر میں پاکستان کو ریپریزنٹ بھی کرتے ہیں. آپ بخوبی اس چیز کو بتا سکتے ہیں کہ ویسٹ میں اس گیم کو اپنے کریکولم کا پارٹ بنایا گیا ہے اسکولوں میں. تو اسکول ایجوکیشن سے اس کو رکھا گیا. تو مقصد کیا ہے؟ ہم لوگ ریسرچ بہت کم کرتے ہیں، ہم شاید ان کی ریسرچ کو فالو کر لیں گے، حالانکہ حکم ہمیں دیا گیا تھا تفکرون کا. تو تفکر کیسے کرنا ہے، سوچنا کیسے ہے، سوچنا سکھانا کس نے ہے. تو ظاہر سی بات ہے کوئی تو ایسا ٹول ہونا چاہیے نا. بہت سے ٹول ہیں جو ہمیں سوچنا، فوکس کرنا، ہمارے کوگنیٹو سکلز ڈیولپمنٹ کے لیے مددگار ہیں، لیکن ان سب میں سب سے بہتر ٹول چیس ہے. تو اس گیم کو ہم صوبائی لیول پہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ایجوکیشن کریکولم کا فوری طور پہ تو پارٹ شاید نہ بن سکے، کیونکہ بہت لمبا پروسیجر ہوتا ہے، پیچھے پالیسی سازوں کو اس میں بڑا اپنا خون پسینہ کیا اپنا مغز مارنا پڑتا ہے، تمام کیبنٹس کو آن بورڈ لانا پڑے گا، تو پھر جا کے یہ ایک کام ایسا ہے جس کو ہم کر سکتے ہیں. اس پر بھی ہمارا دھیان ہے، لیکن پہلا فوکس ہمارا یہ ہے کہ شطرنج کو کو کریکولر ایکٹیویٹیز کے طور پہ اسکولوں میں، کالجوں میں اس کی امپورٹنس کو بڑھایا جائے، اس کے گریڈنگ یا اس کی بیس پہ ہونے والے ایڈمیشنز کو کمپلسری کروایا جائے، تاکہ پلیئرز کا رجحان اس طرف آئے، پلیئرز اس طرف فوکس کریں. پیرنٹس جو ہیں وہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کا بڑا اہم کردار ہوگا کہ وہ اپنے بچوں کو ترغیب دیں کہ بجائے موبائل کے اوپر اسکرین پہ اپنا ٹائم ویسٹ کریں، اپنے دماغ کو، اپنی آنکھوں کی روشنائی کو ضائع کریں. بہتر ہے کہ وہ لوگ بورڈ کے اوپر بچے کا فوکس بڑھائیں اور اس گیم کے اندر آگے آئیں. نہ صرف یہ کہ ان کا کیریئر ایز اے اسپورٹس مین بنے، ایک باشعور اور ایک بہترین شہری کے طور پہ بھی ان کی پرورش میں یہ ہماری ذمہ داری ہے. تو اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے جناب احسان صاحب، امین صاحب، ہماری اور باقی جو دوست ہیں، نہ صرف یہ کہ ایونٹس کروا کے، بلکہ یہ لوگ مختلف ایونٹس کے اندر شرکت کر کے، اپنے علاقے کی نمائندگی کر کے نہ صرف عزت کا باعث بنتے ہیں، بلکہ یہ باقی لوگوں کو بھی اپنا جو سکل ہے اس کو ٹرانسفر کرنے میں ایک امین کا کردار ادا کرتے ہیں. میں حضا طارق کا ذکر نہ کروں تو بددیانتی ہوگی. بہترین پلیئر ہیں اور پورے ملک میں کہیں پر بھی اچھا ٹاپ ایونٹس ہوتے ہیں اس میں یہ شرکت کرتے ہیں اور بہترین پوزیشن میں، ٹاپ پوزیشن پہ ان کا ہمیشہ سے جو نتیجہ رہا ہے. تو آپ سب دوستوں کی وجہ سے گجرات ڈسٹرکٹ چیس ایسوسی ایشن اور گجرات ڈسٹرکٹ میں چیس فلرش کر رہی ہے، پنپ رہی ہے. اور میں آپ سب لوگوں کا مشکور ہوں کہ جو ہمارا ایک براڈر ویژن ہے جس میں ہمارے پریزیڈنٹ پنجاب ڈاکٹر نعیم رؤف نے آ کے ایک نئی جہت دی ہے پنجاب کی شطرنج کو، پنجاب کی شطرنج کے ایونٹس کو، پنجاب میں کھلاڑیوں کی ویلفیئر کے لیے جو ہم پلانز اب کر رہے ہیں، جس طرح سے پرائز منی کو ہم نے بہت زیادہ ریز کیا ہے، جس طرح سے ہم نے ان کے لیے اپرچونٹیز اور فیسلٹیز کو انہینس کیا ہے. تو یہ ان کی خاص جو اس میں کاوش ہے، خاص محنت ہے، ان کی کوششوں کی وجہ سے جو ہے وہ ہم کامیاب ہو پائے ہیں. اور باقی تمام دوستوں نے مل کے جس طرح سے پنجاب بھر میں چیس کو فروغ دینے میں اپنا رول پلے کیا ہے. اور پنجاب اس ٹائم بڑا بھائی پورے ملک میں تو ہے ہی ہے، شطرنج میں بھی بڑا بھائی ہے. یہ باقی تمام صوبوں کو بھی، چونکہ میں فیڈریشن میں ٹریرار کے طور پہ بھی فرائض انجام دے رہا ہوں، تو وہاں پر ہم جب جاتے ہیں تو باقی علاقوں سے بھی ہمیں اپنا کمپیریزن کرنے کا ایک موقع ملتا ہے. الحمدللہ ہم کے پی کے سے، سندھ سے، بلوچستان سے بہت آگے جا کے اپنی آرگنائزیشن کو اور اپنے پلیئرز کے لیے جو فیسلٹیز ہیں اس کو اویلیبل کرنے میں کامیاب جا رہے ہیں. لیکن ابھی بھی بہت گیپ ہے، ان کو کور کرنا ہے. اور میں آج بھی 2-3 دوستوں سے ملا ہوں، میں نے ان کو دعوت بھی دی ہے کہ بھائی احسان صاحب تو ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں، اور بھی دوستوں کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ اتنا بڑا فیلڈ ہے، اتنی بڑی پاپولیشن ہے ہماری، اتنا بڑا ایریا ہے جس کو کور کرنا چند لوگوں کے بس کی بات نہیں ہے. تو آپ مہمانان گرامی کی آمد سے یہ ہمیں کم از کم میسج کنوے کرنے کا ایک موقع ملتا ہے کہ آپ سب لوگ آئیں آگے، اپنی استطاعت کے مطابق، اپنے وسائل کے مطابق ہمیں سپورٹ کریں. اور انشاءاللہ تعالی ہمیں امید ہے کہ ایک دن چیس کو جس طرح کرکٹ اور بلیئرڈ پاپولر گیمز کے اندر شمار کی جاتی ہیں، چیس بھی ایک پاپولر گیم کے طور پہ پاکستان میں ریکگنائز کی جائے گی. بہت شکریہ. بہت اچھے پلیئرز ہیں ہمارے پاس. تو آصف خان صاحب سے مل کے بہت اچھا لگا، جنہوں نے یہ ساری چیزیں ڈونیٹ کی اور آؤٹ آف کنٹری سے انہوں نے بہت اچھے مقابلوں میں شرکت کی. تو تھینک یو سو مچ تمام دوستوں کا، تمام مہمانوں کا جو تشریف لائے اور اپنا قیمتی ٹائم دیا. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.